अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, 4TV खबरनामे में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं आपके साथ सैयद अनवारुल्लाह गौरी। आगे बढ़ने से पहले नजर डालते हैं सुर्खियों पर। नए अजला की तश्कील से तमाम सियासी जमातें मुत्तफिक, 22 तारीख को एलामिये की इजराई। काबीनी इजलास के बाद वजीर आला का खिताब। नए अजला की तश्कील और मंडलों की तकसीम के तरीक़ेकार पर अपोजिशन को एतराज़। अवाम की राय लेने के बाद दोबारा कुल जमाती इजलास तलब करने का मुतालबा। सरकारी गोदामों के पुर होने के बाद ही खानगी गोदामों में जखीरे की इजाजत। सेक्रेटरिएट में महकमे मार्केटिंग का जायजा इजलास। जब तक अदम रवादारी का शिकार मुसलमानों को उनका मुस्तहिक मुकाम नहीं दिया जाता, मजलिस की जद्दोजहद रहेगी जारी। जल्द से याद फख्र मिल्लत से अकबरुद्दीन ओवैसी का खिताब। आबरसानी के गैर कानूनी कनेक्शंस को बाकायदा बनाने और बकाया जात की अदायगी के लिए 30 सितंबर तक मोहलत। और कुकटपल्ली के 2 मकानात में सरका, मज़ाहिमत करने वालों पर सारिकों का हमला। और अब खबरें तफसील से। वजीर आला के चंद्रशेखर राव ने कहा है कि नए अजला की तश्कील का तमाम सियासी जमातों ने खैर मकदम किया है। इस ताल्लुक से 22 तारीख को एलामिया जारी किया जाएगा। कुल जमाती इजलास के बाद वजीर आला की क़ियादत में काबीनी इजलास मुनक़िद हुआ, जिसमें नए अजला की तश्कील और दीगर उमूर पर तबादले ख्याल किया गया। इजलास के बाद मीडिया से बात करते हुए वजीर आला ने कहा कि नए अजला दशहरे से काम करना शुरू कर देंगे। माजी में जिस तरह मंडलों को तश्कील दिया गया था, उसी तर्ज पर नए मंडलों को तश्कील दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि जिला बनाने के लिए कई मुतालबात हुकूमत को मौसूल हुए हैं, लेकिन हर एक को कबूल करना मुमकिन नहीं है। उन्होंने कहा कि जो नए अजला का ऐलान किया गया है वो कतई नहीं है। वजीर आला ने कहा है कि अवाम को अगर एतराज़ दर्ज कराना है तो वो कलेक्टर से रुजू हो। वजीर आला ने बताया कि नए अजला को तश्कील देने के सिलसिले में 1-2 बार फिर से कुल जमाती इजलास तलब किया जाए और अवाम की ख्वाहिशात के मुताबिक ही अजला तश्कील दिए जाएंगे। वजीर आला ने बताया कि जोनल सिस्टम को ख़त्म करने के लिए मरकज़ से नुमाइंदगी की जाएगी। तेलंगाना से ताल्लुक़ रखने वाली बैडमिंटन खिलाड़ी PV सिंधु के ओलंपिक में सिल्वर मेडल हासिल करने पर मसरत का इजहार करते हुए वजीर आला ने 5 करोड़ का नकद इनाम देने का ऐलान किया है और उन्हें हैदराबाद में मकान के लिए 1000 गज जमीन दी जाएगी। वजीर आला ने बताया कि PV सिंधु का शानदार इस्तकबाल किया जाएगा। वजीर आला ने गोपी चंद एकेडमी को भी इसकी खिदमात की वजह से 1 करोड़ रुपये का नकद इनाम देने का ऐलान किया है। वजीर आला ने बताया कि जल्द से जल्द असेंबली इजलास तलब करते हुए GST बिल को मंजूरी दी जाएगी। उन्होंने बताया कि 23 अगस्त को गोदावरी नदी पर आपाशी प्रोजेक्टों की तामीरात के सिलसिले में महाराष्ट्र हुकूमत के साथ तारीखी मुआहदा किया जाएगा। वजीर आला ने कांग्रेस के पावर पॉइंट प्रेजेंटेशन पर तनकीद करते हुए कहा कि इसमें कुछ भी खास नहीं था। नईम के मामले पर वजीर आला ने कहा कि नईम से जो भी मुतासिर हुए हैं उनके साथ इंसाफ किया जाएगा। तहकीकात मुकम्मल होने के बाद जो भी खाती पाए जाएंगे उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। अमन व कानून के मामले में हुकूमत किसी तरह का समझौता नहीं करेगी। तेलंगाना में नए अजला तश्कील देने के लिए मौजूदा ज़िले और मंडल को तकसीम करने के तरीक़ेकार पर अपोजिशन ने एतराज़ जाहिर किया है। अपोजिशन ने अवाम से राय लेने के बाद एक बार फिर कुल जमाती इजलास तलब करते हुए कतई मुसव्वदा जारी करने का मुतालबा किया है।
सेक्रेटरीट में वजीर आला की क़ियादत में कुल जमाती इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें TRS की तरफ से निरंजन रेड्डी, केशव राव, कांग्रेस की तरफ से भट्टी विक्रमार्का, शब्बीर अली, मजलिस की तरफ से सैयद अहमद पाशा कादरी, अमीनुल हसन जाफरी, तेलुगु देशम की तरफ से एल रमना और चंद्रशेखर, बीजेपी की तरफ से रामचंद्र राव और मल्लारेड्डी, बाएं बाजू जमातों की जानिब से वीराभद्रम, चाला वेंकट रेड्डी और जे रंगारेड्डी ने शिरकत की। इजलास के दौरान तमाम सियासी जमातों ने हुकूमत से मुतालबा किया है कि अजला की तकसीम में आबादी और दीगर कुदरती वसाइल का अहाता नहीं किया गया है, लिहाजा हुकूमत अवाम के एतराज़ात हासिल करने के बाद ही एक बार फिर कुल जमाती इजलास तलब करे। इजलास के बाद मीडिया से बात करते हुए कांग्रेस के शब्बीर अली ने बताया कि 3 मंडलों को अलहदा जिले में तकसीम किया गया है। एक असम्बली हलके में 2 जिलों के आ जाने से पानी का मसला पैदा होगा। मजलिस के रुकने कौंसिल अमीनुल हसन जाफरी ने कहा कि मजलिस हुकूमत के फैसले की तायद करती है। मजलिस की नुमाइंदगी पर हैदराबाद का मौक़िफ़ जूं का तूं रखा गया है। हैदराबाद की आबादी ज्यादा होने की वजह से मजलिस ने रेवेन्यू डिवीजन्स और मंडलों में इजाफा करने की तजवीज़ पेश की है। इसके अलावा शमशाबाद जिले में शाद नगर के इलाके को मिलाने पर मजलिस ने एतराज़ जाहिर किया। बीजेपी, तेलुगु देशम और बाएं बाजू की जमातों के कायदीन ने भी कहा कि वजीर आला ने तयक़ुन दिया है कि वो अपोजिशन की राय लेने के बाद ही क़तई फैसला लेंगे। हम उम्मीद करते हैं कि वजीर आला अपनी बात पर कायम रहते हुए जिलों की तश्कील के दौरान अवाम की राय को नज़र में रखते हुए फैसला करेंगे। आपके जो प्रपोजल्स है डिस्ट्रिक्ट्स को रिऑर्गेनाइज करना, उसका हम जो पुरजोर उसकी तायद करते हैं, उसको वेलकम करते हैं। और इसके साथ साथ ये है कि आपके प्रपोजल्स के अंदर आप जो रखे हैं कि हैदराबाद जो मौजूदा हैदराबाद है वो एज इट इज़ रहेगा। जो मौजूदा हैदराबाद में वो किसी भी किस्म की तरमीम जो नहीं की जाएगी, उसको हम वेलकम करते हैं। और ये चीज़ हम जो है आपको शुरू से हम जो नुमाइंदगी कर रहे थे वो उसके अंदर हम ये बता रहे थे कि आप जो है दूसरे ज़िलों को आप वो रिऑर्गेनाइज कीजिए। और हैदराबाद का जहाँ तक ताल्लुक़ है वो आप उसको जो एज इट इज़ रखे, वो जैसा का तू रखे, तो वही बेहतर होगा। कुल जमाती इजलास में शिरकत से कबल गांधी भवन में कांग्रेस कायदीन का इजलास मुनक्किद हुआ, जिसमें नए अजला तश्कील देने के तरीक़ेकार पर तबादले ख्याल किया गया। इजलास के दौरान गदवाल से ताल्लुक़ रखने वाले DK अरुणा ने पार्टी पर जोर दिया है कि वो कुल जमाती इजलास में गदवाल को जिला बनाने के मुतालबा करें। वहीं साबिक PCC सदर पुन्नला लक्ष्मैया ने जनगांव को जिला बनाने की तजवीज़ पेश करने की ख्वाहिश जाहिर की। इस मौके पर DK अरुणा ने मीडिया से बात करते हुए कहा कि वजीर आला सियासी मुखासिमत की वजह से गदवाल को जिले का दर्जा नहीं दे रहे हैं। उन्होंने कहा है कि गदवाल हर तरह से जिला बनाए जाने के काबिल है। वजीर मार्केटिंग हरीश राव ने कहा है कि सरकारी गोदाम मुकम्मल तौर पर पुर हो जाने के बाद ही खानगी गोदामों में अजनास का जखीरा करने की इजाजत दी जाएगी। सेक्रेटरीट में महकमे मार्केटिंग की कारकर्दगी का जायजा लेते हुए वजीर ने बताया कि खानगी गोदामों में जखीरा जमा करने के लिए पहले महकमे मार्केटिंग से इजाजत लेनी होगी और इस सिलसिले में तमाम जॉइंट कलेक्टर्स को भी हिदायतें जारी कर दी गई हैं। हरीश राव ने हिदायत दी है कि ज़ेरे इल्तिवा गोदामों की तामीरात 15 सितंबर तक मुकम्मल कर ली जाएं। उन्होंने बताया कि खरीफ मौसम से शुरू किए गए 303 गोदामों की तामीर के मिन जुमला 101 गोदाम मुकम्मल हो चुके हैं। मजीद 102 गोदामों को जल्द से जल्द मुकम्मल कर लिया जाएगा। वजीर मौसूफ ने हमारे गांव हमारी तरकारियां प्रोग्राम के तहत मजीद 6 आउटलेट्स कायम करने के लिए हिदायत दी है। कायदे मजलिस अकबरुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि गुज़िश्ता 70 सालों से मुसलसिल नाइंसाफियों, जुल्म सितम, तासुब व अदम रवादारी का शिकार मुसलमानों को जब तक उनका मुस्तहक मुकाम नहीं दिया जाता तब तक मजलिस की जद्दोजहद और हक़ गोई जारी रहेगी।
حیدرآباد میں مجلس کے سابق صدر مولوی عبد الواحد اویسی کی برسی کے موقع پر منعقدہ تعزیتی جلسے سے خطاب کرتے ہوئے اکبر الدین اویسی نے کہا کہ مجلس کا احیا جن خطوط پر عمل میں لایا گیا تھا انہی خطوط پر مجلس کام کر رہی ہے اور یہ کام مسلسل جاری رہے گا۔ مجھے یاد ہے آج مجلس پہ تنقید کرتے ہیں، میں نام لینا نہیں چاہتا، مجلس کے ٹکڑوں پہ پلنے والے، مجلس اور سالار کے طفیل میں اپنی پہچان بنا کر اتر پردیش کی سیاست میں کچھ نام کمانے کے اہل بنے۔ ارے وہ لوگ بھی آ کے دارالسلام میں کتنے دن رہتے تھے، میں ان کا بھی نام نہیں لوں گا، وقت آیا تو لوں گا نام، جب جاؤں گا اتر پردیش تو ضرور لوں گا ان کا نام۔ لیکن آج مجلس پر تنقید کرتے، ارے آدھی زندگی دارالسلام میں کٹی، سالار کے ساتھ کٹی، تو آدھی زندگی 34 اشوک روڈ سالار کے بنگلے میں ان کے فرش پہ ادننگے سوتے ہوئے کٹی۔ یہاں اور وہاں سوتے سوتے اپنی پہچان بنانے والے آج ہم سے کہہ رہے ہیں، ارے جن کی جوتیوں میں بیٹھ کر تم نے سیاست سیکھی ہے، شاید تم بھول گئے کہ آج تم اس سے مقابلہ کر رہے ہو جس کے سینے میں اس کا خون ہے، جس نے اپنے جوتیوں پہ تم کو بٹھا کے سیاست کروائی ہے۔ اور جب ہم نکلیں گے تو بتائیں گے تم کو، حقیقی تصویر سامنے رکھیں گے۔ بہرحال میرے بھائی، مجلس اتحاد المسلمین کوئی تعارف کی محتاج جماعت نہیں رہی۔ اخبارات لکھتے تھے کہ پل کے اس پار کی جماعت، چھوٹی جماعت، خود اتنے چھوٹے ہو گئے کہ میں کہنا نہیں چاہتا۔ خیر، اللہ سب کو نیک ہدایت دے، اللہ سب کو نیک ہدایت دے۔ مجلس اتحاد المسلمین کو فخر ملت اور سالار ملت میں ایک ایسا گلدستہ بنایا ہے جس گلدستے میں ہر عقائد، ہر مسلک، ہر مکتب و فکر سے تعلق رکھنے والے لوگوں کو مجلس نے جگہ دی۔ آج آپ بتائیے کہ آج مسلمانوں کی سب سے بڑی کمزوری کیا ہے؟ عقائد کے جھگڑے، فرقے ہے، ہم تقسیم ہو گئے، ہم بڑھ گئے۔ اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ ہم کمزور ہو گئے، اور اگر ہم سب ایک ہو جائیں گے تو دنیا کی کوئی طاقت ہم سے مقابلہ نہیں کر سکتی۔ میں یاد دلانا چاہوں گا کہ 15-20 برس سے اکبر الدین اویسی ایک ہی بات کہتا تھا، چاہے وہ والٹا ہوٹل ہو یا کہیں اور کے جلسے ہو، ایک ہی بات کرتا تھا کہ مسلمانوں منظم ہو جاؤ، متحد ہو جاؤ، مسلکی جھگڑوں کو چھوڑو، فرقوں میں جو جھگڑوں میں بٹے ہوئے اس کو چھوڑو، مکتب کے جھگڑوں سے نکل جاؤ، مسلک کے جھگڑوں سے نکل جاؤ، کلمے کی بنیاد پہ منظم و متحد ہو جاؤ۔ آج سارا ہندوستان یہی بات کہہ رہا ہے، آج سارا ہندوستان یہی بات کہہ رہا ہے کہ آج مسلمانوں کو ایک ہونا ہے۔ آج مجھے خوشی ہے کہ جو آواز سرزمین دکن سے اٹھی تھی، آج وہ آواز ہر ایک تک پہنچ رہی ہے۔ آج وقت کا تقاضا ہے کہ ہم کو اپنے صفوں میں اتحاد کو پیدا کرنا ہوگا، کلمے کی بنیاد پہ منظم ہونا ہوگا، متحد ہونا ہوگا۔ آج ساری دنیا مسلمانوں کو بانٹ کر، تقسیم کر کر ہمارے اوپر حکومت کرنا چاہتی ہے۔ آج ہم کو شیعہ اور سنی کے جھگڑوں سے نکلنا ہوگا، آج ہم کو مسلکی، مکتبی، عقائد کے جھگڑوں سے نکلنا ہوگا۔ قابل مبارکباد ہے
کہ آج بریلوی کے بڑے عالم دین نے، اعلی حضرت کے جانشین نے دیوبند میں جا کر ملاقات کی، بہت اچھا کام کیا۔ آج شیعوں کو سنیوں سے بغلگیر ہونا پڑے گا، سنیوں کو شیعوں سے ہونا پڑے گا، بہروں کو بھی ملنا پڑے گا، میدویوں کو ملنا پڑے گا، ہر ایک کو ملنا ہوگا، کیونکہ ہمارے سامنے بہت بڑا خطرہ ہے۔ اور وہ خطرہ کیا ہے؟ وہ خطرہ ہندوتوا کی طاقتوں کا خطرہ، جو اس ملک کو ہندو راشٹر بنانا چاہتے ہیں۔ اس ملک کو آج ایک نفرت کی سیاست کے ذریعے یہ لوگ اس ملک کے رہنے بسنے والے ہندوستانیوں کے دلوں کو بانٹنا چاہتے ہیں۔ آج ان سے سب سے بڑا خطرہ، آج خطرہ ہم کو ان لوگوں سے ہے جو لو جہاد کے نام پر ظلم و زیادتی کرتے ہیں۔ آج ہندوستان کو سب سے بڑا اگر خطرہ ہے تو کس سے ہے؟ ان لوگوں سے ہے جو رامزادے یا حرامزادے کہتے ہیں۔ آج ہندوستان کو اگر سب سے بڑا خطرہ ہے تو کن سے ہے؟ ان لوگوں سے ہے جو کہتے ہیں کہ رام کا خون دوڑ رہا ہے مسلمانوں میں۔ آج ہندوستان کو سب سے بڑا خطرہ ہے تو ان لوگوں سے ہے جو ون نیشن ون تھیوری بنانے کی بات کرتے ہیں۔ آج ہندوستان کو سب سے بڑا خطرہ وہ لوگوں سے ہے جو ناگپور میں بیٹھ کر ہندوستان کو چلانے کا خواب دیکھتے ہیں اور ہندوستان کو چلا رہے ہیں۔ آج ہندوستان کو سب سے بڑا خطرہ ہے تو وہ سنگھ پریوار سے ہے۔ ہندوستان کو سب سے بڑا خطرہ ہے تو گو رکشکوں سے ہے جو سنگھ پریوار کے ہی کوکھ سے پیدا ہونے والی اولاد کا نام ہے۔ یہ لوگ کوئی اور نہیں۔ ہندوستان کو سب سے بڑا خطرہ ہے تو آج ان لوگوں سے ہے جو گو رکشک کے نام پر اخلاق کا قتل کرتے ہیں۔ ہندوستان میں سب سے بڑا اگر کوئی خطرہ ہے تو زاہد کو بیف کے نام پر مارنے والوں سے ہے۔ ہندوستان کو اگر سب سے بڑا خطرہ ہے تو مسلمانوں کے منہوں میں گوبر ڈالنے والوں سے ہے۔ ہندوستان کو اگر سب سے بڑا خطرہ ہے تو ان لوگوں سے ہے جو آج گو رکشک کے نام پر دلتوں کو مار رہے ہیں، پیٹ رہے ہیں، اور کہتے ہیں کہ خطرہ اس ملک کو مجلس سے، اکبر الدین اویسی سے، اسد الدین اویسی سے۔ ارے دیوانوں، نادانوں، نہ سمجھو، اسد الدین اویسی ہو یا اکبر الدین اویسی ہو یا مجلس اتحاد المسلمین ہو، مجلس اور ہم سب ہندوستان کے دستور پر یقین رکھتے ہیں اور دائرے دستور میں جمہوری جد و جہد کرتے ہیں۔ جمہوری جد و جہد کیا گناہ ہے؟ کیا جلسوں میں مخاطب کرنا گناہ ہے؟ پھر کیوں ہم کو پرمیشن نہیں دیتے؟ کیوں ہم کو مخاطب کرنے نہیں دیتے؟ ہم جمہوریت کو کمزور نہیں کر رہے ہیں، ہم جمہوریت کو مضبوط کر رہے ہیں۔ اور 9 بجے وہ ایڈیٹ باکس کہتے ہیں انگریزی میں، ٹیلی ویژن، وہ ٹیلی ویژن کا جو بھی چینل کھولو اس میں آتا ہے اویسی بردرز، MIM، اسد اویسی ایسا بولے، وہ کرے، یہ کرے، آر دے نیشنلسٹ، آر دے یہ۔ ارے تم کون میری قومیت پہ سوال اٹھانے والوں؟ میری قومیت میرے دستور سے ہے، میری جمہوریت پر ہے۔ میری قومیت کا سرٹیفکیٹ RSS والے نہیں دیں گے، میری قومیت کا سرٹیفکیٹ میرا دستور دے گا، ہندوستان کا کانسٹیٹیوشن دے گا، تم نہیں دیں گے۔ لیکن آج یہ لوگ ہم پہ الزام، ہم وفادار نہیں اس ملک کے۔ ارے ہمارے اتنا وفادار تو کوئی ہو ہی نہیں سکتا اس ملک میں۔ ارے یہ ہمارا یقین ہے، یہ ہمارا یقین ہے اس ملک پر، کیونکہ یہ ملک ہمارا تھا، ہمارا ہے، ہمارا رہے گا۔ کوئی مائکے لال میں ہمت نہیں ہے ہم کو اس ملک سے بھگانے کی یا جاؤ کہنے کی۔ کسی کی ماں نہیں جنی،
جو ہم کو اس ملک سے جانے کو کہیں گے یا ہٹانے کی بات کہے گا. ارے اس ملک کو ہم نے سجایا ہے, ہم نے سنوارا ہے. 15 اگست کو جس قلعے پر میرے ہندوستان, ہمارے ہندوستان کا ترنگا پرچم لہراتا ہے, ارے وہ لال قلعہ بھی میرے آبا و اجداد, میرے اسلاف کی تعمیر کردہ یادگار ہے. کیا نہیں ہے؟ کیا لال قلعے کو کوئی سوار کر یا کوئی اور بنایا؟ نہیں, میرے آبا و اجداد بنائے, شاہ جہاں نے بنایا. ہم نے اس ملک کو عظمت دی, شان دی, شوکت دی, بلندی دی. قطب مینار ہماری نشانی ہے, لال قلعہ ہماری نشانی ہے, تاج محل ہماری نشانی ہے, یہ 4 مینار ہماری عظمت کی نشانی ہے, یہ قلعہ گولکنڈہ ہماری نشانی ہے. ارے آج ہم سے سوال کرتے ہیں قومیت کا اور وفاداری کا. ارے جمہوریت پر جتنا یقین ہم کو ہے, ہماری جگہ کوئی اور ہوتا تو نہ جانے کیا کچھ کر دیا ہوتا اب تک. جمہوری جدوجہد نہ کرے جو تم چاہتے ہو تو اکبر الدین اویسی سوال کرتا ہے, جمہوری جدوجہد نہ کروں تو کون سی جدوجہد کروں, ذرا وہ بھی بتا دو میرے پیارے. شاید اکبر الدین اویسی کی تقریر, انداز, وہ جملے کسی کو پسند نہ آئے, مجھے پرواہ نہیں ہے, لیکن اکبر الدین اویسی نے اپنے انداز گفتگو, اپنے انداز بیان, وہ تقریر کے ذریعے ہندوستان اور دنیا کو یہ بتا دیا کہ اب ہم سننے والے نہیں ہیں. اگر تم 70 برس بولتے رہے, ہم سنتے رہے, تو تم کو بھی ہم کو 15 منٹ سننا پڑے گا, تم کو بھی سننا پڑے گا. آج وزیر اعظم ہندوستان کہتے ہیں میرے دلت بھائی کو مارنے سے پہلے مجھے گولی مار دو. واہ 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 واہ, ان کو مار رہے ہیں تو آپ کو گولی مار دیں نا. ارے تم وزیر اعظم ہو, اتنا کمزور, ہندوستان کا وزیر اعظم. ارے وزیر اعظم وزارت عظمیٰ کی طاقت کا, عہدے کا اندازہ ہوتا تو کہتا, اور اگر اس کی جگہ میں ہوتا تو کہتا کہ اگر کوئی دلت کو مارے گا تو ہندوستان کی پولیس کی گولیاں اس کو مار دے گی. تم یہ کہنا تھا, لیکن یہ نہیں کہے میرے کو گولی مار دو. اچھا بابا, مار رہے تو گولی آپ کو مار دو بولے, اب گوبر کھلا رہے تو اس کو کس کو کھلانا؟ ہاں, کس کو, کس کو بھائی؟ میں کچھ نہیں کہہ رہا ہوں, میں کچھ نہیں کہہ رہا ہوں. ہر 9 بجے ٹی وی کھولتے ہی کل یہی بات آئے گی. ایک مسخرہ بیٹھتا ہے, ایک مسخرہ بیٹھتا ہے, اس کا کیا نام ہے؟ ہاں, ارنب موڈی, ارنب موڈی. ہاں نہیں نہیں نہیں, معاف کرنا, ارنب موڈی نہیں, ارنب گوسوامی. ہاں غلطی ہو گئی, ہوتی ہے, انسان ہے. اس کا چینل بھی ہے, وہ چینل ہے, اس کا چینل کا نام کیا ہے؟ وہ کچھ ہے نا, ہاں بی جے پی ناؤ. ارے نہیں نہیں, پھر غلطی ہوئی, اس چینل کا نام ٹائمز ناؤ ہے. بولے گا, مسخرہ بکے گا, بولے گا ایسا بولے ویسا بولے, مذاق ہو گیا ہے. ہاں بتائیے کیا ہے, کہاں جا رہا ہے ملک, کدھر جا رہا ہے؟ کیا بولے اچھے دن؟ میں کیا کہتا تھا, اچھے دن نہیں ہے, کہتے تھے کرپشن کا خاتمہ. میں کہتا تھا نہ اچھے دن ہے, نہ کرپشن کا خاتمہ ہے, نہ غربت کا خاتمہ ہے, نہ بے روزگاری کو دور کرنا ہے.
یہ لوگ اقتدار پر آئیں گے تو ہندوستان کو ہندو راشٹر بنائیں گے، اقتدار پر آئیں گے تو ہندو اور مسلمانوں کو لڑائیں گے، کاٹیں گے، بانٹیں گے، آج کرپشن کو ختم نہیں کریں گے، ہندوستان میں دیے گئے اقلیتوں کے دستوری حقوق کو ختم کریں گے، اگر اقتدار پہ آئیں گے تو بے روزگاری دور نہیں کریں گے، کشمیر کے خصوصی موقف کو ختم کریں گے۔ میں نے کہا اقتدار پر آئیں گے تو یہ لوگ ایکسا سول کوڈ کو نافذ کر دیں گے، شریعت محمدی کا خاتمہ کریں گے۔ مگر میرے بھائی، آج آپ کو، ہم کو، سب کو اس بات پہ غور کرنا ہوگا کہ حیدرآباد کے اتحاد کا نتیجہ کہ ہم آج ہندوستان کے کونے کونے تک جا رہے ہیں۔ اگر حیدرآباد میں انتشار ہوتا تو کیا ہم جا سکتے؟ کیا حیدرآباد میں انتشار ہوتا تو کیا اسرا دواخانہ بنتا؟ کیا حیدرآباد میں انتشار ہوتا دارالسلام کے اطراف اتنی عمارتیں بنتی؟ کیا حیدرآباد میں انتشار ہوتا تو کیا اتنے اسکولز بنتے؟ ارے آپ غور کرو، اتحاد بہت بڑی طاقت ہے۔ آج ہندوستان منتظر ہے مجلس کا، خدا را مجلس کو ہندوستان جانے دو، گھومنے دو، پھرنے دو، ہم انصاف مانگیں گے، حق مانگیں گے۔ مگر ہندوستان کے مسلمانوں سے میں درد مندانہ اپیل کروں گا کہ دوستوں کو، دشمنوں کو پہچانو۔ خدا را 70 برس تم دوست اور دشمن کی پہچان سے محروم رہے، ہر ایک کو اپنا دوست سمجھے۔ اب ایک حقیقی دوست تمہارے در پر، تمہارے دروازے پر ایک جنون لے کر دیوانوں کی طرح دستک دے رہا ہے۔ اس دستک دینے والے دیوانے کو دھتکارو نہیں، اپنے گلے لگا لو۔ تم ایک مرتبہ ہم کو گلے لگا لو تو ہم 1000 مرتبہ اپنی جان و مال، ہر ایک چیز قربان کر دیں گے، تمہارے نام کر دیں گے۔ بریک کے بعد آپ کا استقبال ہے، بڑھتے ہیں مزید خبروں کی جانب۔ وزیر سیاحت چندو لال نے بتایا کہ تلنگانہ میں 22 اگست سے 10 دن تک جانا پدہ تقاریب منعقد کی جائیں گی۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ متحدہ آندھرا میں تلنگانہ تحریک کو نظر انداز کر دیا گیا تھا۔ تلنگانہ عوام نے تلنگانہ تہذیب کو اجاگر کرنے کے لیے یہ تقاریب منعقد کی ہیں۔ 22 اگست سے نظام آباد میں اس کا آغاز ہوگا اور 21 اگست کو حیدرآباد میں ان تقاریب کا اختتام عمل میں آئے گا۔ رکن اسمبلی جیون ریڈی نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ کے اسمبلی حلقے میں ایس آئی کی خودکشی کے باوجود وزیر اعلیٰ خاموش ہیں۔ میڈیا سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ اس واقعے کی برسر خدمت جج کے ذریعے تحقیقات ہونی چاہیے۔ جیون ریڈی نے کہا کہ پولیس کے اعلیٰ عہدیداروں کو رشوت لیتا دیکھ کر ایس آئی نے خودکشی کر لی۔ ایس آئی کی خودکشی کے معاملے پر دفعہ 174 کا کیس درج کرنا مناسب نہیں ہے۔ الزامات کا سامنا کرنے والے اعلیٰ عہدیداروں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ایس آئی نے ریت مافیا کے دباؤ میں آ کر ہی خودکشی کی ہے۔ مرکزی حج کمیٹی کے چیئرمین چودھری محبوب علی قیصر نے ریاستی حج کمیٹی کے دفتر کا دورہ کیا اور ریاستی عازمین حج کی روانگی کے انتظامات و دیگر کاموں کا جائزہ لیا۔ انہوں نے انتظامات کو اطمینان بخش قرار دیا اور بتایا کہ حکومت کی جانب سے مرکزی حج کمیٹی کی تشکیل میں تاخیر ہوئی ہے۔ اس کے باوجود حج کمیٹی اپنی جانب سے مکمل کوشش کر رہی ہے کہ عازمین کو تکلیف نہ پہنچے۔ ریاستی حج کمیٹی کے اسپیشل آفیسر اس سے شکور نے میڈیا کے تعاون کی ستائش کی۔ رکن اسمبلی کاروان کوثر محی الدین نے گولکنڈہ میں منعقدہ عازمین حج کی تہنیتی تقریب میں شرکت کی۔ انہوں نے عازمین کو مبارکباد دی اور مجلس اتحاد المسلمین کے لیے دعاؤں کی درخواست کی۔ اپوزیشن لیڈر کے جانا ریڈی نے نعیم کے معاملے میں حکومت کی کارکردگی کی ستائش کی ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ گزشتہ حکومتیں نعیم کو روکنے میں ناکام ہوئی تھی اور کانگریس کے دور میں نعیم کو پکڑنے کے لیے کافی کوششیں کی گئی۔ ایس آئی ٹی کی تحقیقات کو نامناسب کہنا غلط ہے۔ ایس آئی ٹی کی رپورٹ کے بعد ہی یہ معلوم ہو سکے گا کہ آیا سی بی آئی کی تحقیقات ضروری ہے یا نہیں۔
आबरसानी के गैर कानूनी कनेक्शंस को बाकायदा बनाने और बकायाजात की अदायगी के लिए सारिफीन को 30 सितंबर तक मोहलत दी गई है। महकमे आबरसानी के चीफ जनरल मैनेजर पी रवि ने मीडिया को बताया कि महकमे आबरसानी के मैनेजिंग डायरेक्टर ने 60 दिनों पर मुश्तमिल एक एक्शन प्लान बनाया है, जिसके तहत कमर्शियल कनेक्शन रखने वाले अपने बकायाजात अदा कर सकते हैं। उन्होंने बताया कि 1 लाख रुपये की हद तक सारिफीन जनरल मैनेजर से मिलकर बिल्स का मामला हल कर सकते हैं, जबकि 30 अगस्त तक गैर कानूनी तौर से लिए गए कनेक्शंस को रेगुलराइज किया जा सकता है। उन्होंने बताया कि सफेद राशन कार्ड रखने वालों को 1 रुपये में कनेक्शन दिया जाएगा। उन्होंने सारिफीन को घरों में मीटर्स लगाने का मशवरा दिया, जिससे उनके बिल्स की रकम मीटर्स के मुताबिक होगी। संगारेड्डी में आलमी यौम तस्वीर कशी के मौके पर तस्वीर पर मुश्तमिल नुमाइश का एहतमाम किया गया। एसपी जिले मेदक चंद्रशेखर ने इसका इफ्तिताह अंजाम दिया। इस मौके पर चंद्रशेखर ने जिले परिषद राजमनी की शाल पोशी भी की। इस मौके पर फोटोग्राफर्स को अवार्ड्स भी अता किए गए। रुकने असेंबली नामपल्ली जाफर हुसैन मिराज ने मेयर राम मोहन के हमराह गड्डी मलकापुर में जीएचएमसी के जिम का इफ्तिताह अंजाम दिया, जो फिजिकल हेल्थ के ताल्लुक से बल्दिया की शऊर बेदारी मुहिम का हिस्सा है। आलमी यौम इंसदाद मच्छर के मौके पर हल्के असेंबली नामपल्ली के गुड्डी मलकापुर में शऊर बेदारी रैली निकाली गई। स्कूली तलबा ने मच्छरों की वजह से फैलने वाली बीमारियों डेंगू और मलेरिया के ताल्लुक से शऊर बेदार किया। रुकने असेंबली जाफर हुसैन मिराज ने इस रैली में शिरकत की और सफाई के खुसूसी इंतजामात के ताल्लुक से हिदायत दी। कुतुबुल्लाहपुर के सोरारम कॉलोनी के बस स्टॉप के करीब गैर कानूनी तौर पर तामीर की गई इमारतों को मुनहदिम किया गया है। म्युनिसिपल ओहदेदारों ने बताया कि मुकामी अफराद की शिकायत पर गैर कानूनी तौर पर तामीर की गई इमारतों को मुनहदिम किया गया है। एसओटी ने पहाड़ी शरीफ के अंदर सोसाइटी में वाक़े एसआरके फूड कंपनी पर धावा करके कंपनी के 2 जिम्मेदारों को गिरफ्तार किया है। तफ्सीलात के मुताबिक एसआरके फूड कंपनी चाइना सॉल्ट के इस्तेमाल से चिप्स तैयार कर रही थी, जबकि इसकी असल कंपनी रजनी फूड है, जो कुरकुरे व दूसरी अशिया तैयार करती है। इसने एसओटी से इसकी शिकायत कर दी है। चाइना सॉल्ट के इस्तेमाल से कम उम्र बच्चे इसके आदी हो जाते हैं, जिससे बीमार होने का भी कवी इम्कान रहता है। एसओटी पुलिस ने एसआरके कंपनी का लाइसेंस जब्त कर लिया है और वो दूसरे दस्तावेजात की जांच कर रही है। इस सिलसिले में एक मामला अदालत में चल रहा है। आरजीआई पुलिस हुदूद के इलाके गगन पहाड़ में एक खातून हादसे में हलाक हो गई है। मुकामी अफराद ने इस वाक़े की इत्तला पुलिस को दी। पुलिस की इब्तदाई तहकीकात पर यह पता चला है कि मुतवफ़िया 65 साला पुष्पम्मा है, जो 7 अमराई के इलाके में रहती थी। पुलिस ने केस दर्ज करके लाश को पोस्टमार्टम के लिए दवाखाना मुंतकिल कर दिया है। कुकटपल्ली के इलाके बालाजी नगर में एमआईजी के 185 और 187 नंबर के 2 मकानात में 3 लाख रुपये मालियत की अशिया और 8 तोले सोने का सरका किया गया। मज़ाहिमत पर उन्होंने एक खातून पर हमला करते हुए उसे जख्मी कर दिया। सारिकों ने एक और शख्स को भी पत्थरों से मारकर जख्मी किया। पुलिस के मुताबिक सीसीटीवी फुटेज में दिखाया गया है कि सारिक उनके मकानात में दाखिल हुए और चोरी की वारदातें अंजाम दी। बताया जाता है कि ये वारदात जुमा की रात देर गए पेश आई। इस सरके में 7 ता 10 सारिकों के मुलविस होने का पता चला है। पुलिस ने इस सिलसिले में एक मामला दर्ज करके चोरों की तलाश शुरू कर दी है। और आखिर में हेडलाइंस पर एक और नजर। नए अजला की तश्कील से तमाम सियासी जमातें मुत्तफिक। 22 तारीख को एलामिये की इजराई। काबीनी इजलास के बाद वजीर आला का खिताब। नए अजला की तश्कील और मंडलों की तकसीम के तरीक़ेकार पर अपोजिशन को एतराज। अवाम की राय लेने के बाद दोबारा कुल जमाती इजलास तलब करने का मुतालबा।
सरकारी गोदामों के पुर होने के बाद ही खानगी गोदामों में जखीरे की इजाजत। सेक्रेटरीट में महकमे मार्केटिंग का जायजा इजलास। जब तक अदम रवादारी का शिकार मुसलमानों को उनका मुस्तहिक मुकाम नहीं दिया जाता, मजलिस की जद्दोजहद रहेगी जारी। जल्द से याद फख्र मिल्लत से अकबरुद्दीन ओवैसी का खिताब। आबरसानी के गैर कानूनी कनेक्शंस को बाकायदा बनाने और बकाया जात की अदायगी के लिए 30 सितंबर तक मोहलत। और कुकटपल्ली के 2 मकानात में सरका, मज़ाहिमत करने वालों पर सारिकों का हमला। और इसी के साथ ही 4TV खबरनामा यहीं पर इख्तिताम पजीर होता है। सैयद अनवारुल्लाह गौरी को दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज।